पंजाब में अगर कोई फजूल काम कर रहा हो तो उसको लोग कहते हैं अन्ने नू सुनन ये बढ़िया मौजन। मकसद ये कि अंधे हो तो फिर सोते रहो क्योंकि तुम्हें और तो कोई काम नहीं है। तो जो लोग फजूल काम कर रहे होते हैं उनके बारे में ये कहा जाता है। इमरान खान साहब के पास सोशल मीडिया के बहुत सारे लोग हैं और फ्री में उनकी गुफ्तगू अगर मुल्क और मुल्क के बाहर लोगों तक अवेलेबल हो जाए तो इमरान खान साहब जनाब अपनी गुफ्तगू हमेशा जारी रखते हैं और वो ये नहीं सोचते कि उसके अंदर कितने ऐसे झूल हैं या उसकी गुफ्तगू में ऐसे कौन कौन से प्रॉब्लम्स हैं जो आपस में मैच नहीं करते हैं या वो एक दूसरे के साथ जुड़ते नहीं। लेकिन वो इससे भी फ़ायदा उठाते हैं कि पाकिस्तान में क्योंकि लोग इतना पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में जानते नहीं हैं या इतनी दिलचस्पी शो नहीं करते हैं तो वो लोगों की मासूमियत से भी फ़ायदा उठाते हैं। ऐसे भी इमरान खान के सोशल मीडिया पर लोग हैं जो ये काम करते हैं कि इमरान खान को बताते हैं कि आप ऐसी बात इस तरीके से करें जैसे वो कासिम सूरी ने कहा इस्लामी तड़का लगा दें, इस्लामिक टच दे दें। तो इस तरह की उनको चीज़ें गाइड की जाती हैं। अब दो बातें आज उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर की हैं जो कि आपके साथ शेयर करनी है और दोनों के अंदर आपको झूल नज़र आएगी कि किस कदर झूल है। पहले में वो सलमान साहब जो कि कभी वाइटल साइन ग्रुप के मेंबर थे, गाना बजाना उनका काम है और अमेरिका में वो रहते हैं। वो आज इमरान खान साहब के होस्ट थे या उनके एंकर पर्सन थे और उन्होंने अपने साथ यूट्यूबर्स और दूसरे इमरान खान के चहीते लोगों को बुलाया हुआ था जो पोले पोले यानी नरम नरम सवाल कर रहे थे। इमरान खान साहब किसी सख्त सवाल का जवाब देने के लिए तैयार नहीं होते। जब कभी उनको किसी ऐसे पैनल के सामने आना पड़ेगा तो लग पता जाएगा कि सियासत होती क्या है। बार कैफ जो उन्होंने कहा, जो चीज़ आपसे शेयर करनी है वो आपसे शेयर करते हैं। इमरान खान के ये सलमान साहब उनसे सवाल कर रहे थे या उनसे उनके कमेंट्स ले रहे थे कि जी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह उनको पाकिस्तान की स्ट्रगल में कुछ 40 साल लग गए और आखिरी लम्हे तक उनको ये यकीन नहीं था कि ये मुल्क बनेगा भी यानी बन पाएगा भी कि नहीं बनेगा। तो आपने इमरान खान साहब 26 साल के अंदर इस पाकिस्तानी क्राउड को एक कौम में बदल दिया। तो आपने ये बहुत बड़ा कारनामा कर दिया और आपको यकीन भी था कि आप ये सब कुछ कर गुजरेंगे और अब तो आप इसके ऊपर रोज़ इजहार भी करते हैं कि शऊर आ गया, ख़ास तौर पर ख़वातीन में शऊर आ गया, फिर बच्चों में आ गया, फिर नौजवानों में आ गया और मैं बहुत अल्लाह का शुक्र करता हूँ। तो इमरान खान साहब इस पर आपके क्या तअस्सुरात हैं? तो आप अंदाज़ा लगा लें कि किस कदर खुशामदी सवाल किया गया है। अब इसमें किस को बढ़ाया गया और किसके कद को घटाने की कोशिश की गई ये आप खुद ही सोच लीजिए। जब इमरान खान साहब इस पर कमेंट करने लगे तो वो इससे भी 4 हाथ आगे चले गए और उन्होंने इस पर यह नहीं कहा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह या कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह को 40 साल से कम अरसा लगा और उन्होंने पाकिस्तान बनाया और उनको यकीन था कि वो अपनी लाइन पर क्योंकि हक़ व सदाकत से खड़े हैं तो वो बना पाएंगे। उन्होंने इस पर कोई अपने इजहार और नदामत का इजहार नहीं किया कि आपने ये गलत कहा, बल्कि वो थोड़े से मुस्कराए, थोड़ा सा उनके अंदर तकब्बर और गरूर थोड़ा सा और आ गया और वो अपनी 26 साल की लंबी गुफ्तगू पर निकल पड़े। और आपको पता है जब वो छोड़ने पर आते हैं तो फिर उसको लपेटना मुश्किल हो जाता है। बाहर क्या, एक तो आपसे ये शेयर करनी थी। दूसरी, इमरान खान साहब हमेशा दहशत गर्दों या टीटीपी जो तालिबान हैं उनके बारे में या इवन अफ़गानिस्तान के तालिबान के बारे में भी कहते रहे कि ये तो अमेरिका के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं और क्योंकि मुशर्रफ की गवर्नमेंट या उसके बाद आने वाली जो गवर्नमेंट थी ये अमेरिका की हमायती गवर्नमेंट्स थी तो तालिबान इनके ख़िलाफ़ लड़ते थे और इनके लोगों को निशाना, जैसे ANP है, पीपल्स पार्टी है, इनको निशाना बनाते थे क्योंकि नवाज शरीफ साहब तो उनके ये लोकल जो तालिबान थे उनके साथ तो शीरो शक्कर रहे हैं ना, ये इसमें तो कोई शक नहीं है कि आप 2008 क्या 2008 से पहले देख लें, 2008 के बाद देख लें। लाहौर में उनके भाई शहबाज शरीफ जब वज़ीर आला थे तो वो कहते थे तालिबान मेरी आपसे रिक्वेस्ट है मेरे सूबे में मत आओ। तो आपको ये तो अंदाज़ा हो गया। अब इमरान खान साहब जो है वो ये सारा अरसा कहते रहे कि तालिबान जो हैं ये भटके हुए भाई हैं, ये भी आपको पता है। अब उन्होंने आज जो नई, आज नहीं बल्कि आज से 2 दिन पहले भी वो यही जब से ये KPK में दहशतगर्दों के कुछ हमले हुए हैं तो इमरान खान साहब जो है वो उस पर अपना मौक़िफ़ देते हुए कह रहे हैं कि KPK की गवर्नमेंट जो है वो तो अमेरिका की हमायत नहीं करती। जिस पार्टी की KPK में हुकूमत है उसका लीडर तो अमेरिका का सबसे बड़ा मुखालिफ है, तो फिर यह तालिबान KPK की हुकूमत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए जा रहे हैं।
اس کا مطلب کیا ہوا کہ یا تو یہ موجودہ جو حکومت ہے جس کو یہ امپورٹڈ حکومت کہتے ہیں یہ اس میں شامل ہے، یا پھر اسٹیبلشمنٹ کہ یہ پالے ہوئے ہیں ٹی ٹی پی، تو یہ کے پی کے کی گورنمنٹ کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ اب آپ سوچئے کہ یہ کتنی بڑی سمجھدار رسپانسبل سٹیٹمنٹ ہے یا ارسپانسبل، ذرا غور کیجیے کہ آپ کا ملک کا سابق وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ اس کی پارٹی کی جو کے پی کے میں گورنمنٹ ہے اس کے خلاف جو دہشت گرد حملے ہو رہے ہیں اس میں اس ملک کے لوگ شامل ہیں، اور لوگ کون سے شامل ہیں؟ یا تو حکومت شامل ہے یا اسٹیبلشمنٹ شامل ہے۔ ان کے دماغ میں صرف یہ بات آئی ہوئی ہے کہ طالبان امریکہ کے خلاف لڑ رہے ہیں تو اب کسی اور کے کہنے پر میری حکومت کو گرا رہے ہیں۔ آن دا ادر سائڈ، یعنی دوسری طرف ان کو اس چیز کی سمجھ ہی نہیں، ان کے اندر وہ سیاسی شعور ہی نہیں کہ جو دہشت گرد ہوتے ہیں ان کا نہ کوئی مذہب ہوتا ہے، نہ دین ہوتا ہے، نہ ایمان ہوتا ہے، نہ کوئی ایک طرح کا بیانیہ ہوتا ہے۔ یہ ہمیشہ اپنے بھلے کا اور اپنے فائدے کا سودا کرتے ہیں، بقایا سب چیز جیپرڈائز ہو جائے، تباہ ہو جائے، اس سے ان کو کوئی غرض نہیں۔ تو عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف یہ جو دہشت گرد حملے ہیں یہ طالبان کیوں کر رہے ہیں؟ عمران خان صاحب کو اس چیز کے اوپر وہ غور کرتے ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ خود بھی ایک طرح کے طالبان خان ہیں۔ وہ اپنی ذات کا فائدہ سوچتے ہیں، ملک بھلے جائے بھاڑ۔ اب عمران خان صاحب کے ان سوالات اور ان جوابات سے ملک میں کیا ہو رہا ہے، جو کہ پچھلے وہ 4-5 مہینے سے یا اس سے پہلے بھی کر رہے تھے، انتشار پھیل رہا ہے۔ جب انتشار پھیلتا ہے تو اس کو ہم کیا بولتے ہیں کہ ملک کے اندر افراتفری ہے، ہر کوئی اپنی 2.5 اینٹ کی مسجد بنانے کو تیار ہے، ہر کوئی اپنا حصہ بقدر جسہ، یعنی جتنی جس کی طاقت ہے وہ اتنا حصہ لینے کے لیے آگے بڑھ رہا ہے۔ تو طالبان کیا افغانستان میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے روز بریانی کھائیں گے یا وہ قیمے والے نان کھائیں گے؟ طالبان کو بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ اس ملک کے اندر ایک پولیٹیکل پارٹی اس ملک کی تباہی کا پورا سامان اٹھا رہی ہے، تو ان کو خریدنے والے اور اسلحہ دینے والے اور استعمال کرنے والے ہینڈلرز پاکستان کے باہر نہیں ہو سکتے، جنہوں نے آپ کی فنڈنگ کی اور آپ کے پاس کوئی ریکارڈ برآمد نہیں ہوا۔ آپ کی غلطی ہے نا، آپ کو جو فنڈنگ ہوئی اس کا آپ کو حساب ہونا چاہیے تھا، آپ نے کہاں خرچ کیا اس کا بھی حساب ہونا چاہیے، لیکن آپ نے وہ نہیں رکھا۔ تو طالبان جو ہیں ان کو بھی باہر سے کوئی فنڈ کر سکتا ہے کہ آپ کے پی کے کی گورنمنٹ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور وہاں افراتفری کو مزید فروغ دیں۔ ان سائڈ پاکستان عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی افراتفری اور انتشار کو فروغ دے رہی، باہر سے اس طرح کے ایجنٹ کام کریں گے۔ آپ کے جو باہر کے آئے ہوئے ایک مشیر ڈاکٹر شہباز گل، وہ ہماری آرم فورسز کے اندر چین آف کمانڈ کو ہی چیلنج کر چکے ہیں، یعنی ان پر اتنا بڑا الزام ہے غداری کا، اور غداری میں بھی یہ ہے کہ لوگوں کو سیٹ پیٹرن رولز اور جو پروسیجرز ہیں ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کا انہوں نے مشورہ نہیں دیا، انہوں نے نعرہ لگایا کہ اٹھ کھڑے ہوں۔ تو یہ بغاوت کا مقدمہ ہے جو کورٹ مارشل سے نیچے ختم ہوگا نہیں، آپ اس کو نوٹ رکھیں۔ تو عمران خان صاحب یہ جب انتشار آپ پھیلائیں گے تو طالبان، جیسا میں نے کہا کہ ان کا کوئی دین مذہب نہیں، تو آپ کہہ رہے ہیں اس میں کہیں آپ کی حکومت کو ڈی سٹیبل کرنے میں لوکل لوگ شامل ہیں، تو آپ فردر انتشار کو ہوا دے رہے ہیں۔ بس یہ 2 باتیں آپ کے ساتھ پاکستانیوں شیئر کرنی تھی کہ عمران خان صاحب کو ایک تو یہ کوشچن کیجئے کہ آپ جناب کوئی 5-10 آزاد صحافیوں کے سامنے انٹرویو کے لیے تو آ جائیے۔ تو آپ کا یہ فارن کا بیانیہ کہ سازش ہوئی، پھر لوکل تھے، پھر ہینڈلر تھے، پھر میری حکومت چلی گئی، تو آپ ذرا آنسر کریں گے نا، کیونکہ آپ آزاد لوگوں کے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ تو ایک تو اس پر جو ہے وہ کر لیجئے، اور دوسرا آپ یہ جو بیانیہ بنا رہے ہیں انتشار کا، تو
تو اس پر بھی آپ سے سوال و جواب ہو جائیں گے کہ یہ آپ کا کس حد تک درست ہے اور کس حد تک درست نہیں ہے۔ جب آپ جیسے لوگ ہوں تو پاکستان کو کسی اور دشمن کی ضرورت نہیں۔ ایک چھوٹا سا سوال جو آپ کے لیے چھوڑے جاتے ہیں کہ عمران خان صاحب یہ تو بتا دیجئے کہ آپ نے 4.25 سال تک بزدار کو جو وزیر اعلیٰ پنجاب لگائے رکھا، اس میں کون سی پولیٹیکل اچیومنٹ آپ کے مائنڈ میں تھی، پھر آپ نے اس میں سے کتنے % وہ حاصل کی، اور الٹیمیٹلی آپ نے اس کو پنجاب کا چیف منسٹر اتنے ٹائم تک کیوں لگائے رکھا، اور پھر آخری وقت میں جب آپ کا اقتدار جھول رہا تھا تو آپ نے اس سے استعفیٰ کیوں ڈیمانڈ کر لیا؟ بس آپ اتنے سوال کا ہی جواب دے دیں تو آپ کی پولیٹیکل ویژن سارے کی سمجھ ہم کو تو آئی ہوئی ہے، جن لوگوں کو نہیں ہے جو آپ کے حمایتی ہیں ذرا ان کو بھی آ جائے۔ تو آئیے کسی پینل کے سامنے اور انٹرویو تو دیجیے۔ میں ہوں خالد ملک، آپ دیکھ رہے تھے سرکار۔ توقع کرتے ہیں کہ کبھی کبھی ہمیں یہ دیکھنے کو ملے گا کہ عمران خان صاحب کسی پینل بھی نہیں بلکہ 1-2 لوگوں کے سامنے ہی اگر وہ انٹرویو دیں تو ہمیں بہت سارے انکشافات ہوں گے کہ کیسے کیسے وہ یو ٹرن پہ پھرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں یو ٹرن لیڈر کی نشانی ہوتی ہے، پھر ادھر انٹرویو میں یہ واضح ہو جائے۔ میں خالد ملک، آپ دیکھ رہے تھے سرکار۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ جن فرینڈز نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آپ کو نہیں آنے والی ویڈیوز ملتی رہے۔ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔